बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, हर बार की तरह कुछ ना कुछ अपडेट्स होती हैं और आपसे ज़िक्र करना बड़ा ज़रूरी होता है। तो आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बात यह है और सवाल ये है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब की ज़मानत जो है वो बार बार ख़ारिज क्यों हो रही है। और चौधरी परवेज़ इलाही का ख़ानदान जो है, हालांकि वो तो उनके करीब समझा जाता है, लेकिन फिर भी उनकी ज़मानतें ख़ारिज होने की क्या वजूहात हैं। और दूसरा सवाल ये है कि इमरान ख़ान जो हैं वो बाहर कब आएंगे। और तीसरा सवाल ये है कि पाकिस्तान में इलेक्शन होंगे और कब होंगे, और पाकिस्तान के इलेक्शन का रिज़ल्ट क्या आएगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि चौधरी परवेज़ इलाही ने जो दरख्वास्त ज़मानत थी वो दायर की हुई थी, जिस पर कोई समाअत नहीं हो पा रही। और आज उन्होंने एक तौहीन अदालत की दरख्वास्त की थी, क्योंकि उन्हें लाहौर हाई कोर्ट ने ये हुक्म पास किया था कि चौधरी परवेज़ इलाही को अब किसी और मुकदमे में गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा और उन्हें जो है वो घर तक पहुँचाया जाए, जिस दौरान उन्हें FIA जो है वो गिरफ़्तार करके इस्लामाबाद पुलिस जो है वो लेकर आई थी। तो इस हवाले से उन्होंने इतने अक्लमंद जो वकील हैं, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त कर दी थी। हालांकि ये फ़ैसला जो आया था चौधरी परवेज़ इलाही के हक़ में, ये लाहौर हाई कोर्ट का था। तो इसकी तौहीन की जो दरख्वास्त थी वो भी लाहौर हाई कोर्ट में दायर होनी थी, लेकिन इतने समझदार वकला चौधरी परवेज़ इलाही को मिले हैं और चौधरी परवेज़ इलाही साहब को शायद दिए गए हैं किसी ख़ास हल्के की जानिब से। तो वो इतने समझदार हैं कि उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और दूसरी बात यह है कि शायद केस को प्रोलॉन्ग भी करना चाह रहे हैं वो, और वो ये भी चाह रहे हैं कि कहीं से भी कॉट फ्री ना छोड़ा जाए। अब चूँकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये ऑर्डर आया है कि हम आपकी तौहीन अदालत की जो दरख्वास्त है इसको ख़ारिज करते हैं, और ये हमसे रिलेटेड नहीं है, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलेटेड नहीं है, ये लाहौर हाई कोर्ट से रिलेटेड है, यानी आप इसे लाहौर हाई कोर्ट में ले जाएं। तो एक तो फ़ायदा ये हो जाएगा कि अगर लाहौर हाई कोर्ट के पास केस जाता है तो वो रेफ़र नहीं करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, क्योंकि ये ऑलरेडी रेफ़र होकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लाहौर हाई कोर्ट में आया होगा। लेकिन असल सवाल ये है कि उनकी ज़मानत क्यों नहीं हो पा रही। तो चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो हैं, उनके बारे में ये ख़बरें हैं कि वो बिल्कुल भी इमरान ख़ान का साथ छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं, और मेनली जो इंस्ट्रक्शन उनको मिल रही हैं वो मुल्क से बाहर बैठे मोहनस इलाही से मिल रही हैं। और वो बेसिकली ये चाह रहे हैं कि जो पब्लिक ओपिनियन है उसका ख्याल रखा जाए। और चूँकि आप वो जानते हैं कि उन्होंने सियासत करनी है, उन्होंने वोट लेने हैं, तो वोट जिस शख्स के साथ है उसका नाम है इमरान ख़ान। तो इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी को ना छोड़ना उनकी मजबूरी बन चुका है। और इस लिहाज से एक और चीज़ भी है जो परवेज़ इलाही ख़ानदान देख रहा है कि अगर इमरान ख़ान की दाल मुस्तकबिल में गलती हुई नज़र नहीं आएगी तो उनके पास हमेशा ये ऑप्शन खुला रहेगा कि वो चौधरी शुजात हुसैन की तरफ वापस चले जाएँ, क्योंकि चौधरी शुजात हुसैन ने अपनी वो जो इमेज है, जो एक ख़ास हलकों के अंदर होता है, वो उन्होंने ख़राब नहीं किया है। और ये गुड कॉप और बैड कॉप का बड़ा मज़ेदार सा कॉम्बिनेशन है जो दोनों बरादरान जो हैं, चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी शुजात हुसैन जो हैं, ये दोनों अदा कर रहे हैं। तो इसलिए मोहनस इलाही साहब बाहर बैठे हुए सारी सूरत हाल को देख रहे हैं, गौर कर रहे हैं। उनको बार बार ये कहना है कि अगर पब्लिक ओपिनियन के साथ चलना है तो इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ नहीं जा सकते। लेकिन आप देखते हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब बहुत कोई हार्श बयान नहीं देते। वो हमेशा से फ़ौज और इमरान ख़ान और PTI की जो है आपस में गठजोड़ की बात करते हैं, आपस में मिल बैठने की बात करते हैं। तो अगर इमरान ख़ान मुस्तकबिल में फ़ौज के साथ चलेंगे तो उसका सबसे बड़ा टूल जो है वो चौधरी परवेज़ इलाही ही होंगे। और चौधरी परवेज़ इलाही जो हैं वो उन्होंने काफ़ी दफ़ा इस टूल का किरदार अदा करने की कोशिश की है, लेकिन जो उस तरफ के मामलात हैं, जो गेट नंबर 4 है पिंडी का, वो बिल्कुल भी इस वक्त तैयार नहीं है। और जो नए साहब आए हैं ये बहुत गुस्से में हैं, क्योंकि इनको आते ही डिस्टर्ब किया गया है और आते ही इनके ख़िलाफ़ बातें की गई हैं। तो इस वजह से वो डिस्टर्ब में वो कह रहे हैं कि मैंने तो अभी चलना था, मैंने तो अभी काम करना था, मेरे साथ तो अभी आपकी बात होनी थी, और आपने पहले ही एक मरगूबा तैयार किया जिसको सोशल मीडिया पर आपने जारी किया। तो वो सोशल मीडिया का जो मरगूबा है वो उनको बहुत बुरा लगा है, और इस वजह से उसके वजह से जो हवा क्रिएट हुई, गो के 9 मई के वाक़यात के हवाले से बारहा इमरान ख़ान कह रहे हैं कि वो मैंने नहीं करवाए। लेकिन अगर उन्होंने नहीं भी करवाए, लेकिन एक फ़िज़ा ऐसी बना दी गई थी कि जो है ये एक ऐसा सूरत हाल बन चुकी थी जिसके तहत जो है ये सारी कार्रवाई हुई थी, यानी 9 मई के वाक़यात हुए थे। दूसरा ये है कि बुशरा बीबी जो हैं उनकी ज़मानत में तौसी हो गई है, और उनकी ज़मानत जो है वो ख़ारिज बढ़ा दी गई है। और उनकी जो ऑडियो आई थी, आप जानते हैं एक बनी गाला से एक ऑडियो लीक हुई थी जिसके तहत एक शख्स के बारे में ये आ रहा था कि वो जो है उसने तस्वीरें बनाई हैं तोशाखाना के रिकॉर्ड्स की।
تو ان سے یہ پوچھا گیا کہ آپ نے کیوں یہ تصویریں بنائی ہیں، میں گھر کی سربراہ ہوں، مجھ سے پوچھا نہیں گیا، گھر کے اندر چیزیں آ رہی ہیں، پرسنل چیزیں ہیں۔ اس آڈیو کا ایک فورنزک آڈٹ کروانے کی بھی جو بات ہے وہ منظور کر لی گئی ہے۔ اب اس کا فورنزک آڈٹ ہوگا، لیکن اس آڈٹ سے ثابت کیا کیا جائے گا؟ کیا عمران خان نے وہ آؤٹ آف دا وے جا کر وہ جو تحفے ہیں وہ لیے ہیں؟ تو وہ بھی اس آڈٹ سے پتہ نہیں چل سکتا، صرف یہ پتہ چلے گا کہ یہ آواز بشریٰ بی بی کی ہے یا نہیں۔ اور ایک خاتون خانہ کسی ملازم کو بھی ڈانٹ سکتی ہے کہ بھئی آپ یہ کام کیوں کیا اور یہ کام کیوں نہیں کیا۔ تو اس لحاظ سے بھی وہ آڈٹ تو شروع ہو گیا ہے، لیکن اس میں سے کچھ نتائج نہیں نکلیں گے۔ دوسرا سوال ہے کہ میاں نواز شریف اور زرداری دونوں فیملیز جو ہیں یہ باہر کیوں بیٹھی ہوئی ہیں؟ تو اصل کھچڑی ہی باہر پک رہی ہے۔ آپ جانتے ہیں پاکستان کے سیاسی جو معاملات ہیں وہ لندن میں یا دبئی میں طے ہوتے ہیں، زیادہ تر لندن میں طے ہوتے ہیں، اور اکثر پلانوں کو لندن پلان کہا جاتا ہے۔ 2014 کے دھرنے کو بھی لندن پلان کا حصہ کہا گیا تھا، اور 2017 میں نواز شریف کی نااہلی کو بھی لندن پلان کا حصہ کہا گیا تھا۔ عمران خان صاحب جب نکلے تو انہوں نے نکلنے سے پہلے بھی اسی لندن پلان کا ذکر کیا تھا جو ان کے خلاف کیا گیا، اور ابھی جو الیکشن آئیں گے اس کے حوالے سے بھی ایک لندن پلان جو ہے وہ بالکل تیار ہے، اسی کی تیاریاں ہو رہی ہیں، اسی کی گپ شپ ہو رہی ہے، اسی کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اور جب تک یہ لیول پلینگ فیلڈ مریم نواز صاحبہ کی زبان میں اگر کہیں تو وہ نہیں ملے گی، تب تک نواز شریف صاحب واپس نہیں آئیں گے۔ زرداری صاحب دبئی میں بیٹھ کر دبئی پلان تیار کر رہے ہیں، بلاول بھی خاموش ہیں، زرداری صاحب بھی خاموش ہیں، اور اب یہ جو 130 ارب روپے کی کرپشن سامنے آئی ہے اس کے بعد کسی کا کوئی بیان بھی سامنے نہیں آیا ہے۔ تو بیسیکلی وہ معاملات کو جانچنے کی پرکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور بہت سے رابطے کیے جا رہے ہیں، لیکن جن سے رابطے ہونے ہیں وہ اتنے سخت ناراض ہیں کہ وہ کسی سے بھی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور جن سے وہ بات کر رہے ہیں وہ ایک ہی شخصیت ہیں، اور جن کا ذکر جو ہے وہ بارہا دیگر لوگوں کے منہ سے سننے کو مل رہا ہے، لیکن وہ شخصیت جو ہے فی الحال اس لحاظ سے ڈاؤن آنے کے لیے تیار نہیں ہے، جیل میں جانے کے باوجود بھی۔ باقی کسی سے وہ بات کر تو رہے ہیں، لیکن اس لحاظ سے کسی کو کنفرمیشن نہیں کی جا رہی کہ ہم آپ کو ضرور لے کر آئیں گے۔ خیر، اس کے ساتھ ساتھ 200 یونٹ بجلی جو ہے جو استعمال کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے آئی ایم ایف نے ریلیف کا کہہ دیا ہے، ایگریمنٹ کر دیا ہے کہ ہم ریلیف کریں گے، رضامندی کا اظہار کیا ہے، اور ریٹن ایگریمنٹ ابھی نہیں ہوا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ گیس کے ریٹ جو ہے وہ بڑھائے جائیں، تو یعنی اب سردیاں آنے والی ہیں تو ادھر سے جو کسر ختم ہوگی وہ ادھر سے نکلے گی۔ تو میں نے آپ کو پہلے کہا تھا یہ ریٹس ہر چیز کے بڑھنے ہیں، آپ کہیں سے بھی یہ مت سمجھیے گا کہ آپ کو کوئی ریلیف ملے گا، کہیں سے کوئی ریلیف نہیں ملنے والا۔ بجلی کے ریٹ کم ہوں گے تو گیس کے بڑھ جائیں گے، ہر سال ایسے ہی ہوتا ہے، سردیوں میں گیس کے بل زیادہ آتے ہیں، گرمیوں میں بجلی کے بل زیادہ آتے ہیں۔ تو کوئی آپ ان سے جو ہے وہ بالکل امید نہ رکھیں کہ یہ کیا ہوگا اور آپ کے لیے کوئی بہتری آئے گی۔ بجلی چوروں کے خلاف بہت زیادہ کریک ڈاؤن کی بات کی جا رہی ہے کہ بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا۔ اب آپ دیکھتے ہیں کہ وہ کتنی بڑی ملوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا۔ حدیبیہ پیپر مل میں اگر کوئی بجلی چوری ہو رہی ہے تو وہاں کریک ڈاؤن ہوگا یا نہیں ہوگا، رمضان شوگر مل میں اگر بجلی چوری ہو رہی ہے تو وہاں کریک ڈاؤن ہوگا یا نہیں ہوگا، یہ تو وقت بتائے گا، لیکن ایک فیصلہ کریک ڈاؤن کا کر لیا گیا ہے۔ صدر صاحب کی بات بارہا ہو رہی تھی کہ صدر صاحب کیا سوچ رہے ہیں۔ آپ کو کل میں نے بتایا تھا کہ ایوان صدر میں ایک میٹنگ ہوئی ہے، اور اس میں صدر صاحب کو ٹھنڈا رہنے کا کہا گیا، اور کہا گیا کہ آپ کل وہ ان کی مدت پوری ہو رہی ہے، اور کہا گیا کہ آپ تسلی سے سکون سے رخصت ہو جائیں، کیونکہ آپ کی 5 سالہ مدت جو وہ پوری ہو رہی ہے، صدر کا ٹینیور ختم ہو رہا ہے، گھر جا کے پینشن لیں، مراد لیں اور سکون سے بیٹھیں گے۔ جو آپ کو کرانتیکاری ہونے کا اچانک جوش چڑھا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ انقلابی شخصیت بن جائیں، تو یہ نہ کیجیے گا، آپ کو بہت نقصان ہوگا۔ لیکن اب یہ تو کل پتہ چلے گا کہ صدر صاحب ریٹائر ہونے کے بعد کل ہی استعفیٰ دیتے ہیں یا کچھ دنوں بعد استعفیٰ دیتے ہیں یا استعفیٰ دیتے ہی نہیں ہیں۔ البتہ صدر صاحب یہ چاہ رہے تھے کہ اپنا ایک ہفتے کے اندر جو ہے وہ الیکشن کا اعلان کر کے کوئی دھماکہ خیز مواد تیار کریں، لیکن صدر صاحب کی یہ بات جو ہے انہیں سختی سے منع کر دیا گیا کہ آپ ایسا نہیں کریں گے، آئین کا سہارا نہیں لیں گے آپ، اور آئین کی جو ترمیم اب ہو چکی ہے اس کے تحت تو آپ کو اختیار بھی اب حاصل نہیں ہے، کیونکہ اسمبلیاں جو ہیں وہ مدت سے پہلے ختم ہو چکی ہیں۔ تو یہ چیز جو ہے یہ صدر صاحب کے آڑے آ رہی ہے۔ البتہ جو ہماری الیکشن کمیشن ہے اس نے اپنا تیسرا فلور جو ہے اس کو مانیٹرنگ سینٹر کا نام دے دیا، وہ صرف الیکشن کے لیے مخصوص کر دیا گیا ہے، اور وہاں پہ الیکشن کی جو کارروائیاں ہیں، حلقہ بندیاں ہیں اور فارم 54 ہیں یا جو بھی ان کی جو تیاریاں ہوتی ہیں وہ شروع کر دی گئی ہیں، لیکن
صدر صاحب کو بھی یہ یقین دلایا گیا ہے کہ الیکشن ٹائم پہ ہوں گے، آپ بے فکر رہیں، الیکشن کی ڈیٹ ہم دیں گے، آپ نہیں دیں گے، الیکشن ٹائم پہ ہوں گے، آپ اس لحاظ سے بے فکر ہو کے گھر جائیں، سکون کی نیند سوئیں۔ تو آپ صدر صاحب اس پر کیا اقدامات اٹھاتے ہیں یہ تو وقت بتائے گا۔ آپ سے درخواست ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ پاکستان زندہ باد۔